تورات زبور انجیل بھی ہیں، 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 پریشان قرآن کے کیا کہنے، تورات زبور انجیل بھی ہیں، تورات زبور انجیل بھی ہیں، پریشان قرآن کے کیا کہنے، اللہ کی نازل کردہ اللہ کی نازل کردہ اس رحمت کی بران کے کیا کہنے، تورات زبور انجیل بھی ہے، پریشان قرآن کے کیا کہنے، عرب نے چیلنج قرآن میں اس رے شکل بنا لاؤ، عرب نے چیلنج قرآن میں اس رے شکل بنا لاؤ، رے شکل بنا لاؤ، عرب نے چیلنج قرآن میں اس رے شکل بنا لاؤ، آخر سارے زبان قرآن کی شان کے کیا کہنے، تورات زبور انجیل بھی ہے، تورات زبور انجیل بھی ہے، پریشان قرآن کے کیا کہنے، اللہ کی نازل کردہ اس اللہ نازل کردہ اس رحمت کی قرآن کے کیا کہنے، تورات قرآن کی نوری کرنوں سے ہے زمین روشن، ہے زمان روشن، قرآن کی نوری کرنوں سے، قرآن کی نوری کرنوں سے ہے زمین روشن، ہے زمان روشن، ہے زمین روشن، ہے زمان روشن، قرآن کی نوری کرنوں سے ہے زمین روشن، ہے زمان روشن، رب بس جائے قرآن میں رکھ بس جائے، قرآن میں رکھ بس جائے، قرآن میں ان پر وہ جان کے کیا کہنے، تورات زبور انجیل بھی ہے، تورات زبور انجیل بھی ہے، پریشان قرآن کے کیا کہنے، اللہ بنا دل کر داد رحمت کی بران کے کیا، انبیاء دور بھی گزرے ہیں جنہیں رب نے کریم کلیم کہا، انبیاء دور انبیاء دور بھی گزرے ہیں جنہیں رب نے کلیم کلیم کہا، جنہیں رب نے کلیم کلیم کہا، جنہیں رب نے کلیم کلیم کہا، انبیاء دور بھی گزرے ہیں کلیل کلیم کہا، جس ذات پہ اترا ہے قرآن، جس ذات پہ اترا ہے قرآن، اس پاک نشان کے کیا کہنے، جس ذات پہ اترا ہے قرآن، جس ذات پہ اترا ہے قرآن، اس پاک نشان کے کیا کہنے، تورات زبور انجیل بھی ہے، تورات زبور انجیل بھی ہے، پریشان قرآن کے کیا کہنے، اللہ کی نازل کردہ شمع قسم کی لغت مگر نہ کسی نے اتارا قرآن کو، شمع قسم کی لغت مگر شمع قسم کی لغت مگر نہ کسی نے اتارا قرآن کو، نہ کسی قسم قسم کی لغت مگر نہ کسی نے اتارا قرآن کو، جس لغت میں اس کا نزول ہوا، جس لغت میں اس کا نزول ہوا، اس عربی زبان کے کیا کہنے، تورات زبور انجیل بھی ہے، تورات زبور انجیل بھی ہے،
شان قرآن کے کیا کہنے اللہ کی نازل کردہ اس اللہ کی نازل کردہ اس رحمت کی قرآن کے کیا کہنے قرآن مٹانے والے خود مٹ گئے تھے ہاں مٹ گئے تھے اور مٹ جائیں گے رحمت